مریلا کیمرہ ہے. دنیا والوں کی نظر ہے دنیا کی طرف، ہم غریبوں کی نظر ہے مولا کی طرف. سبحان اللہ، بے شک. آئیے سب سے پہلے نعت پاک کی صدر صاحب، میں آپ کے سماعت پہلا ایک ہزار ہر بابا کے زیادہ چاہوں گا. جس کے لیے محفل کون سجی ہے،
क्या क्या नया